السلام علیکم. ہم سلطان صلاح الدین ایوبی کی فتوحات پر بات کر رہے ہیں. صلیبی جنگوں کی فتوحات میں جنگ ہتین کا ایک غیر معمولی کردار ہے. یہ وہ جنگ ہے کہ جس نے صلیبی جنگوں کی تاریخ کا پانسا بھی پلٹ دیا اور کئی سو سال گزرنے کے بعد بھی مغرب کی ذہنیت پر ایک گہرا اثر ڈالا. اس جنگ میں شرمناک شکست اٹھانے کے بعد صلیبی فوجیں اس قابل نہیں تھیں کہ بیت المقدس شریف کا دفاع کر سکتی, اور سلطان صلاح الدین ایوبی شام, فلسطین اور لبنان کے تقریباً تمام علاقوں پر قابض ہو گئے اور بیت المقدس شریف کے فتح کا راستہ ہموار ہو گیا. جنگ ہتین پر ہم تفصیلی بات کریں گے کیونکہ امت مسلمہ کی تاریخ میں وہ بڑی بڑی جنگیں جنہوں نے تاریخ کے فیصلے کیے ہیں, مسلمانوں کو عروج اور عزت بخشی ہے, اور مسلمانوں اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کو ذلیل کیا ہے, اس میں جنگ ہتین کا بہت بڑا نام ہے. 1187 کا وہ واقعہ ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ جب کاؤنٹ آرنٹ نے مسلمانوں کے ایک قافلے کو لوٹا تھا, اس وقت جب مسلمانوں اور صلیبیوں میں معاہدہ امن ہو چکا تھا. اس کے بعد آرنٹ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک میں گستاخی کی تھی, اور صلاح الدین ایوبی نے قسم کھائی تھی کہ وہ آرنٹ کا سر اپنے ہاتھ سے اتاریں گے. یہ واقعہ بنیاد بنتا ہے جنگ ہتین کے آغاز کا. سلطان صلاح الدین ایوبی جب یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ صلیبیوں کے ساتھ اس بات پر مقابلہ کیا جائے گا, اور صلیبی ان تمام قاتلوں کو مسلمانوں کے حوالے کرنے سے انکار کرتے ہیں, تو دونوں طرف سے فوجیں سفارا ہو جاتی ہیں. کئی ہزار کی صلیبی فوج اور سینکڑوں ان کے ساتھ نائٹس, ٹیمپلرز اور ہاسپٹلرز ایک جھیل کے کنارے اپنا پڑاؤ ڈالتے ہیں اور اپنے ارد گرد بہت مضبوط مورچہ بندیاں قائم کر لیتے ہیں. مسلمانوں کی فوج جب ان کے قریب پہنچتی ہے تو صلاح الدین ایوبی جنگ کی صورتحال دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں کہ ان مورچیا بندوں میں اور ایسی صورتحال میں کہ جب دشمن کی فوج پانی کے اس قدر نزدیک ہو اور پانی کی رسائی اس کو حاصل ہو, اس صورتحال میں جنگ نہیں کی جائے گی. صلاح الدین ایوبی اب کوئی چال تلاش کرتے ہیں کہ کسی طرح دشمن کی فوج کو اپنا پڑاؤ توڑنے پر مجبور کیا جائے اور اس کو پیش قدمی کرا کر کچھ فاصلے پر ہتین کے میدان میں لایا جائے کہ جہاں پر مسلمان اس سے جنگ کرنا آسان ہوتا. ملٹری پوائنٹ آف ویو سے, اسٹریٹجی اور ٹیکٹکس کے حوالے سے سلطان صلاح الدین ایوبی کے ملٹری جینیس ہونے کی نشانی یہ جنگ ہتین کی اسٹریٹجی ہے کہ جو انہوں نے اپنے سے کئی گنا بڑی صلیبی فوجوں کے خلاف ڈپلوائے کی. صلیبی بادشاہ جعفری اور اس کے ساتھ کاؤنٹ آرنٹ اپنی صلیبی فوج کی قیادت کر رہے تھے اور کسی صورت میں بھی اپنی مستحکم پوزیشن چھوڑنے پر تیار نہیں تھے. اب ان کو شکست دینے کا صرف ایک طریقہ تھا کہ جیسے سلطان نے فیصلہ کیا کہ ان کو اپنے مرکز سے باہر نکالا جائے. اس کا طریقہ یہ نکالا گیا کہ پہلے سلطان نے ایک ڈیسیپشن اٹیک کیا, ایک ڈیکوئے اٹیک کیا قریب کے ایک صلیبی قلعے پر. صلیبیوں کے پاس ایک چھوٹا سا قلعہ تھا جو نزدیک تھا اور جہاں پر ان صلیبیوں کی فیملیز رہا کرتی تھیں, عورتیں تھیں, بچے تھے. سلطان نے اس قلعے پر صرف ایک دکھانے کے لیے ایک ڈیکوئے اٹیک کیا تاکہ یہ فوج پینک کر جائے اور اپنے پڑاؤ کو توڑ دے جس میں یہ محفوظ حد بندیوں میں بیٹھے ہوئے تھے. جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس قلعے کا محاصرہ کیا اور چند دن گزر گئے اور قلعے پر دباؤ بڑھنا شروع ہو گیا, تو وہی ہوا کہ جس کی سلطان صلاح الدین ایوبی توقع کر رہے تھے. اگر صلیبی فوج اپنا پڑاؤ توڑتی ہے اور قلعے کے دفاع کے لیے قلعے تک پہنچتی تو اس میں کم از کم اس کو 8 گھنٹے کا سفر کرنا تھا. ہر ملٹری اسٹریٹجسٹ یہ بات جانتا ہے کہ آپ سفر اس وقت شروع کرتے ہیں کہ جب دن کی روشنی میں آپ اپنے اگلے پڑاؤ تک پہنچ جائیں. صلیبی یہ حماقت کریں گے یہ کسی کو توقع نہیں تھی کہ دوپہر کے بعد انہوں نے اپنے سفر کا آغاز کیا اور قلعے کی طرف بڑھنا شروع کیا. راستے میں مسلمانوں نے سکریننگ پوزیشنز لگائی ہوئی تھی, جگہ جگہ مسلمان کیولری ان کو روکتی, ان پر حملے کرتی, ان کو ڈسٹریکٹ کرتی اور ان کی پیش قدمی کو توڑتی تھی. نتیجتاً جس رفتار سے صلیبی آرمی نے پیش قدمی کرنی تھی وہ رفتار بھی آہستہ ہو گئی, اور الٹیمیٹلی جب مغرب ہوتی ہے تو صلیبی فوج اپنے آپ کو پانی سے کئی کلومیٹر دور ہتین کی اونچی پہاڑی پر پاتی ہے جس کے چاروں طرف مسلمانوں نے اس کا محاصرہ کر لیا ہوتا ہے. جیسے ہی صلیبی اپنے مرکز کو چھوڑتے ہیں جو پانی کے پاس ہوتا ہے, صلاح الدین ایوبی اپنے کیولری دستوں کو پانی اور صلیبی فوج کے بیچ میں داخل کر دیتے ہیں. اب صلیبی فوج کے پاس پانی تک پہنچنے کا کوئی راستہ نہیں ہوتا. ایک غیر معمولی ڈیسپریٹ سچویشن میں وہ آ جاتے ہیں کہ جہاں ہتین کی پہاڑی پر وہ پوری فوج جمع ہوتی ہے, چاروں طرف مسلمان ہوتے ہیں, پانی بہت دور ہوتا ہے, وہ قلعہ جس کے دفاع کے لیے وہ نکلے تھے وہ بذات خود مسلمانوں کی سیج میں ہوتا ہے, لیکن مسلمان اس سیج کو اٹھا کر اب اپنی پوری قوت اور طاقت ہتین کے میدان میں لے آتے ہیں. ہتین کی پہاڑی پر جو میدان جو بہت طویل فاصلے تک پھیلا ہوا تھا,
پوری صلیبی فوج اپنا پڑاؤ ڈالتی ہے، لیکن اب پیاس اور بھوک کی شدت ان میں شدید کمی پیدا کرتی ہے، کمزوری پیدا کرتی ہے، اور ایک ڈیسپریٹ سچویشن میں وہ آ جاتے ہیں۔ سلطان کے بایوگرافر جنہوں نے ان کی تاریخ لکھی اور سلطان کے لشکر میں ہوا کرتے تھے، بہاؤدین، وہ صلیبی فوج کی بے بسی کی ایسی دردناک داستان کھینچتے ہیں کہ جس سے یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ اب اس فوج کا آئندہ کیا انجام ہونے والا ہے۔ اب آپ ذرا چشم تخیل میں صلیبی فوج کی حالت کا ذرا مظاہرہ دیکھیے کہ جو چاروں طرف سے ڈیسپریٹ سچویشن میں گھیری جا چکی ہے، پانی سے دور ہے، مرکز سے دور ہے، اور اب وہ چاروں طرف سے جب وہ تابڑ توڑ حملے کر کے نکلنے کی کوشش کرتی ہے تو مسلمان کیولری اس کو روک کر واپس اسی پہاڑی پر بھیج دیتی ہے جو آئندہ ان کی قبرستان بننے جا رہا تھا۔ دو ہی دن گزرتے ہیں کہ صلیبی فوج کی حالت انتہائی پتلی ہو جاتی ہے۔ وہاں سے نائٹس تک ڈیفیکٹ کر کے آتے ہیں اور مسلمانوں کے پاس ہتھیار ڈالنا شروع کر دیتے ہیں اور مسلمانوں کو اطلاع دیتے ہیں اس ڈیسپریٹ سچویشن کی جس میں وہ پوری فوج پھنسی ہوتی ہے۔ نہ گھوڑوں اور جانوروں کے پاس پانی ہوتا ہے، نہ صلیبیوں کے پاس۔ ان کے اس عذاب میں اضافہ کرنے کے لیے ہوا کا رخ دیکھ کر سلطان لکڑیوں کے بڑے بڑے انبار جمع کرواتے ہیں اور ان پر آگ لگا دیتے ہیں۔ نتیجتاً دھواں اور آگ بھی پوری صلیبی فوج کو اپنے لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ ایسی حالت میں جب گرمی کی تپش ہو، جب دھواں تنگ کر رہا ہو، پانی موجود نہ ہو، مورلی اور سائیکولوجیکلی صلیبی فوج اس قدر کمزور ہو چکی ہوتی ہے کہ اب لٹرلی وہاں پر خودکشیاں کرنے لگتے ہیں سپاہی کہ مسلمانوں کے ہاتھ کہیں قید نہ ہو جائیں۔ ٹیمپلر اور ہاسپٹل نائٹس بار بار بڑے بڑی ڈیٹیچمنٹس بنا کر پہاڑی سے نیچے گھوڑا دوڑاتے ہوئے اترتے اور مسلمانوں کے صفوں کو توڑنے کی کوشش کرتے کہ کسی طرح دریا تک راستہ بنایا جا سکے، اور ہر دفعہ ان کو مار کر واپس بھگا دیا جاتا۔ کئی دفعہ انہوں نے اپنے دستوں کو منظم کر کے اس قدر شدید حملے کیے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی جس مقام پر تھے ان کے قریب تک پہنچ گئے۔ سلطان کا بیٹا ملک العادل ان کے ساتھ کھڑا تھا اور بہت پریشان ہو گیا، لیکن سلطان کے چہرے پر شکن تک نہیں آئی۔ جب صلیبیوں کو واپس ان کے لشکر تک پہنچا دیا گیا مار مار کے، تو ان کا بیٹا چیخ پڑا کہ ہمیں فتح حاصل ہوئی۔ سلطان نے فرمایا نہیں، ابھی نہیں۔ جب دوسری مرتبہ بھی صلیبیوں نے اسی طرح چارج کیا اور دوبارہ سلطان تک پہنچ گئے اور پھر وہی پریشانی کی حالت ہوئی جو پہلے تھی، اور ان کو دوبارہ یہاں سے واپس نکالا گیا، تو پھر سلطان کے بیٹے نے دوسری دفعہ کہا اب ہم جیت گئے، تو سلطان نے کہا نہیں، ابھی نہیں۔ اور سلطان نے پھر وہ بات کہی کہ جب تک ان کا وہ سرخ خیمہ اپنی جگہ پر قائم ہے، جب تک ان کے بادشاہ کا خیمہ اپنی جگہ پہ کھڑا ہوا ہے، یہ ہتھیار نہیں ڈالیں گے۔ مسلمانوں کو حکم دیا جاتا ہے کہ کاؤنٹر اٹیک کریں، اور براہ راست اس تھکی ہوئی فوج کے اوپر مسلمان یلغار کرتے ہیں کہ جہاں پر حالت یہ ہو چکی ہوتی ہے کہ گھوڑے پیاس سے مر چکے ہوتے ہیں اور نائٹس اپنے کئی من کے باڈی آرمرز کے ساتھ بھی گھوڑوں سے اتر کر پیدل جنگ لڑنے پر مجبور ہوتے ہیں۔ وہ اپنا آرمر اتار کے پھینک دیتے ہیں، اور نائٹس کی جو اسٹرینتھ تھی، ان کی باڈی آرمر اور ان کی کیولری، جب وہ ختم ہو جاتی ہے تو نائٹس میں اور پیادہ سپاہیوں میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا، اور مسلمان گاجر اور مولی کی طرح ان کو کاٹنا شروع کرتے ہیں۔ تھوڑی دیر گزرتی ہے کہ پورا میدان جنگ میں صرف یا لاشیں ہوتی ہیں یا وہ قیدی ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو مسلمانوں کے حوالے کرتے ہیں، جس میں کئی سو ٹیمپلر اور ہاسپٹل نائٹس بھی ہیں جو سلطان کے ہاتھ آتے ہیں۔ اس جنگ کے بعد حال یہ ہوتا ہے کہ ایک ایک مسلمان سپاہی 30-30 صلیبی فوجیوں کو رسی سے باندھ کر گھسیٹتا ہوا لے جا رہا ہوتا ہے، اور جو سب سے بڑی ذلت صلیبیوں کو اٹھانی پڑی، جو آج تک وہ نہیں بھولتے ہیں، کہ وہ صلیب جس پر ان کا دعویٰ یہ تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دی گئی تھی، وہ صلیب مسلمانوں کے ہاتھ آ جاتی ہے۔ اس کو یہ ٹرو کراس کہتے تھے۔ جب یہ صلیب کا مسلمانوں کے ہاتھ میں آنے کا مطلب تھا کہ پوری صلیبی دنیا میں صف ماتم بجھ جاتی ہے، اس سے زیادہ ذلت آمیز شکست ان کے لیے کوئی نہیں ہو سکتی کہ جس میں ان کا مقدس ترین نوادرات اور تبرکات سلطان صلاح الدین ایوبی کے پاس آتے ہیں۔ سلطان اس صلیب کو نیزے پہ لگا کر دمشق بھیجوا دیتے ہیں، اور پورے دمشق میں اس کو تماشا دکھایا جاتا ہے اس کا، کہ جس ذلت کے ساتھ اللہ نے صلیبیوں کو شکست دی اور مسلمانوں کو عزت دی، اس پر پوری مسلمان سلطنت اللہ کا شکر ادا کرتی ہے۔ جنگ ہتین کی فتح کے بعد تمام قیدی سلطان کے سامنے لائے جاتے ہیں۔
پھر یہ وہی مشہور واقعہ ہوتا ہے جو ہم پہلے سنا چکے ہیں کہ سلطان آرنیٹ کو اپنے ہاتھ سے قتل کرتے ہیں اور کنگ جعفری کو اپنا قیدی بنا لیتے ہیں. یہاں پر ایک اور عجیب و غریب واقعہ ہوتا ہے جو سننے سے تعلق رکھتا ہے. سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج میں ہمیشہ ایک بہت بھاری تعداد میں پوری امت مسلمہ کے علماء، درویش، فقراء اور صوفیہ موجود ہوا کرتے تھے، اور ان کا کام دعائیں کرنا اور مجاہدین کے حوصلے بڑھانا تھا، اور ضرورت کے وقت سلطان ان سے فتوے بھی لیا کرتے تھے. لیکن یہ تمام علماء، فقراء اور صوفیہ، درویش کبھی بھی تلوار ہاتھ میں لے کر جنگ نہیں کرتے تھے، اور ان کے علم، ان کے مقام، ان کے مرتبے کی وجہ سے ان کو بہت معزز اور باعزت مقام دیا جاتا تھا، اور سلطان خاص حفاظت کرتے تھے ان کی. اس جنگ میں کئی سو ٹیمپلر اور ہاسپٹلر نائٹس بھی گرفتار ہوتے ہیں، اور اب سلطان کا جلال ان فری میسونک، ٹیمپلر، ہاسپٹلر اور ٹیوٹونک نائٹ کے خلاف عروج پر پہنچا ہوا ہوتا ہے. مگر سلطان سے زیادہ جلال علماء، فقراء اور صوفیہ کو ہوتا ہے. یہ پہلا موقع ہوتا ہے کہ یہ بزرگان دین سلطان سے درخواست کرتے ہیں کہ ان کو تلواریں دی جائیں تاکہ ہر عالم اور صوفی اور فقیر اپنے ہاتھ سے کم از کم ایک نائٹ کی گردن اتارے. اور پھر وہ تاریخ غیر معمولی معاملہ دیکھتی ہے کہ نائٹس کو علماء کے حوالے کر دیا جاتا ہے، اور علماء اور درویش ان نائٹس کی اپنے خنجروں اور تلواروں سے گردنیں اتارتے ہیں. لیکن یہ بات بھی غیر معمولی ہے کہ ان تمام ٹیمپلر اور ہاسپٹل نائٹس کو قتل کرنے سے پہلے مسلمان ہونے کی دعوت دی گئی، اور تاریخ نے یہ منظر بھی دیکھا کہ ان میں سے چند ایک مسلمان بھی ہو گئے، اور بعد میں بہت اچھے مسلمان بن کر مسلمانوں کی طرف سے صلیبیوں کے خلاف لڑے. جنگ حطین کے بعد اللہ تعالیٰ نے فتوحات کے دروازے کھول دیے. پے در پے تمام وہ قلعے جو فلسطین کے ساحل کے آس پاس آباد تھے اور بیت المقدس شریف کو گھیرے ہوئے تھے، مسلمانوں نے فتح کر لیے. کسی ایک مقام پر اس کے بعد نہ مزاحمت ہوتی ہے، نہ کسی عورت یا بچے یا کمزور کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے، عام معافی دے دی جاتی ہے ہر ایک کو. اور وہ عظیم سلطان جس کو جب اللہ عزت دیتا ہے تو وہ اپنا سر اور عاجزی سے اس کے آگے جھکا دیتا ہے، اپنی فتوحات کے ساتھ بڑھتا ہوا بیت المقدس شریف کے دروازے پر پہنچ جاتا ہے. حطین کی فتح کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی آس پاس کے تمام قلعے فتح کرتے ہوئے بیت المقدس کے دروازے پر جا پہنچتے ہیں، اور قلعے والوں سے کہتے ہیں کہ ہتھیار ڈال دیں اور بیت المقدس شریف کا شہر مسلمانوں کے حوالے کر دیا جائے. قلعے کا کمانڈر انکار کرتا ہے اور مزاحمت کا ارادہ کرتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ تقریباً 90 سال پہلے جب صلیبی فوجوں نے بیت المقدس شریف کو مسلمانوں سے چھینا تھا تو بیت المقدس شریف کے اندر تقریباً 1 لاکھ مسلمانوں کو ذبح کیا گیا تھا. تمام بڑے بڑے مغربی مورخ جنہوں نے صلیبی جنگوں کی تاریخ لکھی ہے خود شرمندگی سے اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں، چاہے اس میں گبون ہو یا ہیٹی یا اور دوسرے تمام افراد کے جنہوں نے صلیبی جنگوں کی تاریخ لکھی ہے، وہ اکنالج کرتے ہیں کہ انسانیت نے اس سے زیادہ درندگی، وحشت ناک حرکتیں اور قتل و غارت اور خونریزی بے گناہ انسانوں کی اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی جتنی ان دیوانی صلیبی فوج نے بیت المقدس شریف کے اندر بے گناہ اور نہتے مسلمانوں کے ساتھ سلوک کیا. مسلمانوں کا خون گھوڑوں کے گھٹنوں تک پہنچایا گیا. بیت المقدس شریف کے اندر مسجد اقصی کے صحن میں 10,000 مسلمان ذبح ہوئے، اور جو واقعات ہیں وہ ہم بیان کر چکے ہیں، اور تاریخ کی کتابوں میں اس سے زیادہ خوفناک واقعات لکھے ہیں کہ جن کو ہم اس وقت بیان بھی نہیں کر سکتے. اب اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی 90 سال کے بعد بیت المقدس شریف کو دوبارہ لینے کے لیے اس کے دروازے پر پہنچتے ہیں. جب صلیبی یہ ارادہ کرتے ہیں کہ بیت المقدس شریف کا مقابلہ کیا جائے گا اس محاصرے کا، تو 6 دن تک محاصرہ جاری رہتا ہے، لیکن 6ٹے دن صلیبی ہمت توڑ بیٹھتے ہیں. سلطان صلاح الدین ایوبی نے پہلے تو قسم کھائی کہ جب طاقت کے زور پہ بیت المقدس شریف کو فتح کریں گے تو صلیبیوں کے ساتھ وہی سلوک کریں گے کہ جو انہوں نے 90 سال پہلے مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا. یہ ایک جلال کا فیصلہ تو تھا اس مجاہد کا، لیکن پھر انہوں نے اپنے جلال پر قابو پایا اور عام معافی کا اعلان کیا اس وقت کہ جب صلیبیوں نے ان سے امن کی شرائط کے لیے درخواست کی. اس سے پہلے صلیبیوں کے دماغ میں یہ بھی خناس سمایا تھا کہ بیت المقدس شریف مسلمانوں کے حوالے کرنے سے پہلے مقصد اقصی کو شہید کر دیا جائے
اور گنبد صخرہ کو بھی تباہ کر دیا جائے، وہ مقام کے جہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم واقعہ معراج پہ تشریف لے گئے تھے. سلطان نے ان کو وارننگ دی کہ ایسا نہ کرنا ورنہ تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کیا جائے گا، اور بہت کھلی امن کی شرائط ان کو دے دی کہ ناقابل یقین تھی دنیا کے لیے بھی اور خود ان صلیبیوں کے لیے بھی جو بیت المقدس شریف کے اندر موجود تھے. آج بھی مغربی دنیا مجبور ہے اس بات پر کہ سلطان کے کردار کی تعریف کرے. ہالی ووڈ نے بھی ابھی ایک جدید فلم بنائی ہے کنگڈم آف ہیونز کے نام سے، جس میں اس نے فتح بیت المقدس کا بھی شاندار واقعہ رپیٹ کیا ہے، اور اپنے تمام تر تعصب کے باوجود یہ مجبور ہیں اس کمپیرزن کو کرنے میں کہ جو صلیبیوں کا کردار تھا اور جو اب سلطان اپنا کردار اور اخلاق دکھا رہے تھے، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق ہر اعلیٰ مسلمان جنرل اور سپاہ سالار نے ہمیشہ اپنے اس مغلوب دشمن کی طرف دکھایا ہے کہ جب وہ معافی اور مغفرت کی بھیک مانگتا ہو مسلمان فاتحین سے. صلیبیوں سے امن کا معاہدہ ہو جاتا ہے، اب ذرا امن کے معاہدے کی شرائط بھی سن لیجئے. اتنی ناقابل یقین ہے کہ آپ کو اپنی سماعت پر یقین نہیں آئے گا. تمام بیت المقدس کے صلیبی اور عیسائی شہریوں کو امان دے دی جاتی ہے، حتیٰ کہ کروسیڈر اور ٹیمپلر نائٹس کو بھی اجازت دے دی جاتی ہے کہ اپنی تمام تر دولت لے کر یہاں سے نکل جائیں. چرچ اور پادریوں کو اجازت ہوتی ہے کہ چرچ کی تمام دولت اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں. ایک ایک عورت، مرد، بچے، بوڑھے کو صرف ایک معمولی سا فدیہ ادا کر کے رہائی کی اجازت دے دی جاتی ہے. اور نہ صرف یہ کہ بلکہ ان تمام خاندانوں کی حفاظت کے لیے سمندر تک، جہاں پر عیسائی قلعے ایک آدھ ابھی بھی موجود تھے انتاکیا کا، ان قلعوں تک مسلمان فوج بحفاظت پہنچاتی ہے. اور ذرا اور سنیے، 10,000 لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اپنا فدیہ ادا کرنے کے قابل نہیں ہوتے، ان کا فدیہ سلطان اپنی جیب سے ادا کرتے ہیں. کئی سو عورتیں روتی پیٹتی سلطان کے پاس آتی ہیں کہ ہمیں آپ نے نکلنے کی اجازت دے دی ہے، بچے ہمارے ساتھ ہیں، لیکن ہمارے مرد جنگی قیدی ہیں آپ کے پاس، جو ہتین کی لڑائی میں اور آس پاس کی لڑائیوں میں آپ کے پاس قید ہو گئے تھے. ہم ان کے بغیر تباہ برباد ہو جائیں گے، ہم پر رحم کیجئے، ہمارے مرد ہمیں واپس کر دیجئے. ان کی آہوزاری اور بے بسی کو دیکھ کر سلطان رونے لگتے ہیں، اور پوری فوج سے ان تمام مردوں کو بلایا جاتا ہے جو مسلمانوں کی قید میں ہوتے ہیں، اور عزت کے ساتھ خرچ دے کر اپنے بچوں کے ساتھ رخصت کر دیا جاتا ہے ان علاقوں میں جہاں عیسائی آباد ہوتے ہیں. سلطان کے بھائی نے بھی اسی طرح کئی ہزار قیدیوں کا فدیہ بھی ادا کیا، یا کئی ہزار تو ایسے تھے تقریباً 40,000 کے قریب کہ جو بغیر فدیے ہی کے ادا کر دیے گئے. کیا دنیا کی تاریخ کوئی مثال پیش کر سکتی ہے اس کرم کا جو ایک فاتح ایک مفتوح پر کرتا ہو، اس وقت جبکہ 90 سال پہلے 100,000 مسلمانوں کو اسی شہر میں ذبح کیا گیا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد جو عام معافی دی، وہ مثال صرف ایک محدود نہیں رہی. ہر آنے والے دور میں ہر عاشق رسول نے تب بھی یہی عام معافی تھی. جب صلاح الدین ایوبی نے دوبارہ فتح کیا تو وہی عام معافی تھی. اور تاریخ انسانی اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ جب ہمارے دشمنوں نے ہمارے شہر فتح کیے ہیں تو ہمارے ساتھ، ہماری آبرو کے ساتھ. صلاح الدین ایوبی کے ہاتھوں الحمدللہ دوبارہ مسلمانوں کے پاس آ جاتا ہے. وہ تمام عیسائی جو بیت المقدس شریف سے نکل کر عیسائی علاقوں کی طرف گئے، وہ انتاکیا اور ٹریپولی کے قلعے کے پاس پہنچے. پھر تاریخ نے یہ بھی دیکھا اور مغربی مورخوں نے اس کو نوٹ کیا ہے کہ ان دونوں عیسائی قلعوں نے اپنے ہی عیسائی مہاجرین پر دروازے بند کر لیے اور ان کو قلعوں سے باہر چھوڑ دیا، حتیٰ کہ ان کو لوٹ بھی لیا. لوگوں نے، ان مہاجرین نے جو بیت المقدس شریف سے نکل کر پناہ کے لیے اس طرف گئے تھے، اپنے حکمرانوں کو کوسنا بھی شروع کیا اور صلاح الدین ایوبی کو دعائیں دی کہ جس نے ان کو اتنی عزت اور احترام سے یہاں تک پہنچایا. جو ان مہاجرین کے بے بسی کا عالم تھا وہ بھی تاریخ نے نوٹ کیا ہے، اور ہم آپ سے کہیں گے کہ تاریخ اٹھا کے دیکھیے کہ اس کے بعد آنے والے واقعات کیا تھے. سلطان صلاح الدین ایوبی نے عیسائی عورتوں، بچوں اور
اور جب سلطان صلاح الدین ایوبی فاتحانہ طور پر دوبارہ بیت المقدس شریف میں پہنچتے ہیں گنبد صخرہ کے پاس مسجد اقصی میں، تو یہ 27 رجب کا دن ہوتا ہے، وہ دن جس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی مبارک مقام سے معراج پر تشریف لے گئے تھے. یہ اتفاق نہیں تھا، یہ قدرت کا اتنا غیر معمولی اشارہ اور تحفہ تھا امت مسلمہ کے لیے، اور سلطان صلاح الدین ایوبی کی خوش نصیبی پر ایک مہر تھی جس کے لیے وہ قیامت تک کے لیے مسلمان غازیوں میں اعلیٰ ترین مقام کے حامل ہوتے ہیں. پوری امت مسلمہ سے فقراء، درویش، علماء سلطان کے ساتھ مسجد اقصی میں پہلا جمعہ 90 سال کے بعد ادا کرتے ہیں. وہ منبر جو نور الدین زنگی نے تیار کروا دیا تھا بیت المقدس شریف کی فتح کے لیے، اس منبر کو لایا جاتا ہے، مسجد اقصی میں رکھا جاتا ہے، شکرانے کی نمازیں ادا کی جاتی ہیں اور پہلا جمعہ ادا کیا جاتا ہے. جب جنگ ہتین میں شکست اور بیت المقدس شریف کے مسلمانوں کے پاس چلے جانے کی خبر پوپ کے پاس پہنچتی ہے تو اس کو دہشت کے مارے اور دکھ کے مارے دل کا دورہ پڑ جاتا ہے اور وہ انتقال کر جاتا ہے. نیا پوپ فوراً ہی اس کی جگہ پر آتا ہے اور آتے ہی پوری صلیبی دنیا میں ایک صلیبی جنگ کا نقارہ بجایا جاتا ہے اور تمام بادشاہوں کو خطوط لکھے جاتے ہیں کہ صلیبی جنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے، اپنی اپنی فوجیں لے کر تمام قسطنطنیہ میں جمع ہوں. اس زمانے میں فرانس اور انگلینڈ کی بادشاہتیں آپس میں خونریز متصادم تھیں. انگلینڈ کا بادشاہ وہ ہے جس کو تاریخ رچرڈ دا لائن ہارٹ کے نام سے یاد کرتی ہے. رچرڈ دا لائن ہارٹ اور فرانس کا بادشاہ باہم متصادم تو تھے مگر پوپ کے حکم کے سامنے مجبور ہوئے اور اپنی اپنی فوجوں کو لے کر یہ بھی قسطنطنیہ کی طرف روانہ ہوئے، بٹ ناٹ ایز ایلائز، دوستوں کی حیثیت سے نہیں، آپس میں ان کے شدید اختلافات قائم رہے. تیسری طرف جرمنی کا بادشاہ فریڈرک بارباروسا، اس کے چونکہ سرخ رنگ کے بال تھے تو اٹالین اس کو بارباروسا کہا کرتے تھے، یہ تقریباً اپنی 1.5 لاکھ کی فوج کو خود ساتھ لے کر قسطنطنیہ پہنچتا اور قسطنطنیہ میں پہلی مرتبہ رومن اور گریک شہنشاہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے آتے ہیں مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے. سلطان صلاح الدین ایوبی کو جب یہ اطلاع پہنچتی ہے تو آپ بہت متفکر ہوتے ہیں، کیونکہ یہ اطلاعیں بھی گردش کر رہی تھیں کہ فریڈرک بارباروسا تقریباً 10 لاکھ کی فوج جمع کر رہا ہے اور اتنی بھاری فوج کے ساتھ یہ پہلے قونیا پہ حملہ کرے گا جو سلجوق سلطانوں کا مرکز تھا اور پھر وہاں سے آ کر بیت المقدس شریف کو لے گا. سلطان صلاح الدین نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ یہاں پہ تائید غیبی کی ضرورت ہے کہ دشمن کے 3 بڑے بڑے شہنشاہ پورے یورپ کی فوجوں کو لے کر، جن کی مجموعی تعداد کوئی 10 لاکھ سے زائد بن رہی تھی، اب مسلمانوں پر حملہ آور ہو رہے تھے. تیسری صلیبی جنگ کا آغاز ہو جاتا ہے. جرمن فوج جب اناطولیا میں داخل ہوتی ہے تو سلجوق ان کا راستہ روکنے کی سر توڑ کوشش کرتے ہیں مگر جرمن فوج کی اتنی بھاری تعداد ہوتی ہے کہ سلجوقیوں کو پیچھے ہٹنا پڑتا ہے اور پہلی خونریز لڑائی قونیا کے مقام پر ہوتی ہے. مگر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے تائید غیبی آتی ہے اور جرمن شہنشاہ حادثاتی طور پر دریا میں ڈوب کر ہلاک ہو جاتا ہے. اس کی موت مسلمانوں کے لیے اتنی بڑی تائید الہی تھی کہ سلطان اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور فوراً ہی جرمن فوج کا مورال بھی ٹوٹ جاتا ہے اور جرمن فوج بکھر جاتی ہے. اس کے بعد اس مقام سے آگے جرمن فوج بڑھنے سے انکار کر دیتی ہے اور کئی لاکھ کی فوج ٹکڑیوں میں کٹتی ہوئی مسلمانوں سے جھڑپے کرتی ہوئی واپس قسطنطنیہ کی طرف روانہ ہو جاتی ہے. اور جب اس شہنشاہ کا بیٹا بھی ایک جھڑپ میں مارا جاتا ہے تو اب قیادت کے فقدان کی وجہ سے تمام کی تمام جرمن فوج راستے ہی سے لوٹ گئی اور اس فتنے کا مسلمانوں کو مقابلہ نہیں کرنا پڑا. اب اس صلیبی جنگ کی قیادت فرینچ اور برٹش فورسز کے پاس آ جاتی ہے اور رچرڈ دا لائن ہارٹ فرانسیسی بادشاہ کے پاس کشتیوں میں سوار ہو کر اکرا کے محاذ پر، اکرا کے قلعے کے پاس لینڈ کرتے ہیں اور اپنا مرکز بنا لیتے ہیں. اکرا کا قلعہ مسلمانوں کے پاس تھا، اس کے کچھ اطراف میں سمندر اور باقی تمام اطراف میں خشکی تھی اور خشکی کے تمام راستوں اور علاقے پر صلیبی فوج بہت بھاری تعداد میں آ کر خیمہ زن بھی ہوتی ہے
اور مورچہ زن بھی. سلطان صلاح الدین ایوبی کو جب یہ معلوم ہوتا ہے کہ اقرا کا محاصرہ کر لیا گیا ہے تو اپنی فوج کو لے کر پہنچتے ہیں, لیکن یہ فوج اس قابل نہیں ہوتی مسلمانوں کی کہ مسلمان حملہ کر کر صلیبیوں کے لشکر کو اکھاڑ سکیں. کئی مہینے یہ محاصرہ قائم رہتا ہے. صلیبیوں کی شرائط یہ ہوتی ہیں کہ مسلمان اقرا کا قلعہ ان کے حوالے کریں, وہ صلیب جو مسلمانوں نے ہیتین میں حاصل کر لی تھی وہ صلیب ان کو واپس کی جائے اور بہت بھاری تعداد میں مسلمان اس کو فدیہ ادا کریں. سلطان صلاح الدین ایوبی بہت مشکل سے اقرا کے قلعے سے رابطہ بھی رکھتے ہیں. یہاں پر ایک غیر معمولی واقعہ بھی رونما ہوتا ہے کہ دشمن کے بحری جہاز جو سمندر میں بلاکیٹ لگا کر کھڑے ہوتے ہیں, سلطان کے غوطہ خور پیسے اور خطوط لے کر ان جہازوں کے نیچے سے تیرتے ہوئے اقرا کے قلعے تک پہنچتے اور وہاں پہ یہ پیغام رسانی کا سلسلہ جاری رہتا. ایک مرتبہ سلطان کا ایک غوطہ خور اپنے پیسے اور خط لے کر غوطہ لگاتا ہے تو کسی حادثے کا شکار ہو کر شہید ہو جاتا ہے اور کئی دن تک اس کی کوئی اطلاع نہیں ملتی. مگر کئی دنوں کے بعد مسلمان اقرا کے قلعے کے باہر سمندر میں تیرتی ہوئی ایک لاش کو دیکھتے ہیں اور جب اس کو کھینچ کے نکالا جاتا ہے تو یہ وہی پیغمبر ہوتا ہے کہ جو خطوط اور پیسے لے کر روانہ ہوا تھا. ابھی تک اس کے گلے میں پیسوں کی تھیلیاں لٹک رہی ہوتی ہیں اور وہ خط موجود ہوتا ہے. تاریخ دان لکھتے ہیں کہ تاریخ میں اس سے پہلے کبھی کسی ایک مردہ شخص نے اپنی ڈیوٹی اور مشن کو پورا نہیں کیا اور جو امانت اس کو دی گئی تھی اس کو منزل مقصود تک نہ پہنچایا جس طرح اس شہید مجاہد نے. کئی ماہ کے محاصرے کے بعد اقرا کے قلعے کے اندر مسلمانوں کی حالت بہت پتلی ہو جاتی ہے. خوراک اور وسائل کی کمی کے باعث فاقہ کشی تک نوبت ہوتی ہے اور اب قلعے کے محافظین اس قابل نہیں ہوتے کہ مسلمانوں کے اس قلعے کا دفاع کیا جا سکے. بلاخر امن کی شرائط طے کی جاتی ہیں اور رچرڈ دا لائن ہارٹ, جس کو پورا یورپ اپنا عظیم ترین شہنشاہ اور اپنے اخلاق اور کردار کا نمونہ بتاتا ہے, مسلمان اس سے امن کا معاہدہ کر کے کئی ہزار عورتیں بچے اور مرد اپنے آپ کو صلیبیوں کے حوالے کر دیتے ہیں. انگریز بادشاہ رچرڈ بہت زیادہ جلدی مطالبہ کرتا ہے مسلمانوں سے کہ کوئی بھاری رقم بھی ادا کی جائے اور وہ صلیب بھی لا کر اس کو دی جائے. وہ رقم اتنی جلدی نہ اس کا انتظام کیا جا سکا اور نہ وہ صلیب اقرا کے مسلمانوں کے پاس تھی. اور پھر تاریخ نے وہ منظر دیکھا کہ جو بیت المقدس کی پہلی صلیبی فتح کے موقع پر دہرایا جاتا ہے. رچرڈ دا لائن ہارٹ نے تمام مسلمان قیدیوں, عورتوں اور بچوں کو قلعے سے باہر نکالا اور مسلمان فوج اور صلاح الدین ایوبی کے سامنے کھڑا کر کے ایک ایک کر کے ذبح کر دیا. مسلمانوں میں غیظ و جلال سے اشتعال پھیل جاتا ہے اور سلطان پوری طرح حملہ کرنے کا حکم دیتے ہیں صلیبی فوج پر. گھمسان لڑائی ہوتی ہے لیکن صلیبیوں کا لشکر اتنا ہوتا ہے کہ مسلمان کسی ایک ریفیوجی کو بھی, کسی ایک ہوسٹیج کو بھی بچا نہیں پاتے. تمام مسلمان جو اقرا کے قلعے سے نکل کر جنہوں نے اپنے آپ کو صلیبیوں کے حوالے کیا تھا, رچرڈ دا لائن ہارٹ کے حکم پر ذبح ہو جاتے ہیں. خود عیسائی مورخ بھی رچرڈ دا لائن ہارٹ کی زندگی کا تاریخ ترین دن اس موقع کو کہتے ہیں کہ جب اس نے نہتے عورتیں اور بچوں کو پناہ دینے کے بعد ذبح کر دیا. اقرا کی فتح کے بعد صلیبیوں میں آپس میں بھی پھوٹ پڑ جاتی ہے. فرانس کا بادشاہ ناراض ہو کے واپس چلا جاتا ہے اور اب اس پوری صلیبی مہم کی ذمہ داری رچرڈ دا لائن ہارٹ پر آ جاتی ہے. جس طرح مسلمانوں کی تاریخ میں سلطان صلاح الدین ایوبی ایک رومانوی ہیرو کے طور پہ یاد کیے جاتے ہیں, اسی طرح صلیبی اور خاص طور پر انگریز مورخ اور تاریخ دان رچرڈ دا لائن ہارٹ کو اپنا سب سے بڑا ہیرو تصور کرتے ہیں. اور صلاح الدین ایوبی اور رچرڈ دا لائن ہارٹ کے اس آپس کے تصادم کو عیسائی اور مسلمان تاریخوں میں ایک رومانوی حیثیت دی جاتی ہے. اقرا کی فتح کے کئی سال بعد تک رچرڈ دا لائن ہارٹ صلیبی فوجوں کی قیادت کرتا رہا اور سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوجوں سے اس کی کئی جھڑپیں ہوئی. تاریخ میں ان جھڑپوں کے بہت سارے واقعات بھی بیان کیے جاتے ہیں جس میں کچھ افسانوی ہیں اور کچھ حقیقی. یہ واقعہ بھی تاریخ نے دیکھا کہ ایک جنگ کے دوران رچرڈ دا لائن ہارٹ کا گھوڑا مارا جاتا ہے اور وہ پیدل ہو جاتا ہے. سلطان صلاح الدین ایوبی کی غیرت اس بات کو گوارا نہیں کرتی کہ یہ اپنی فوج کی قیادت گھوڑے پر بیٹھ کے کریں اور ان کا دشمن بادشاہ زمین پر پیدل. آپ جنگ رکواتے ہیں, اپنے بہترین گھوڑے کو بلاتے ہیں اور اس کو رچرڈ دا لائن ہارٹ کے پاس روانہ کیا جاتا ہے اور رچرڈ سے کہتے ہیں کہ اس پہ سوار ہو کے اپنی فوجوں کی قیادت کرو.
میں اپنے دشمن کو ایسے نہیں مارنا چاہتا کہ میں گھوڑے پہ ہوں اور وہ پیدل ہوں. ایک موقع پر رچرڈ بیمار ہو جاتا ہے اور اس کے علاج کا کوئی راستہ نہیں ملتا تو سلطان صلاح الدین ایوبی اپنا طبیب خاص بھیجتے ہیں عیسائی لشکر میں جو جا کے رچرڈ کا علاج کرتا ہے اور ساتھ اس کو پھلوں اور برف کا تحفہ بھیجوایا جاتا ہے تاکہ وہ جلدی صحت یاب ہو اور سلطان کے مقابلے پر آئے. انسانی تاریخ نے اتنے اعلیٰ کردار کا جنرل کبھی نہیں دیکھا. خود عیسائی مورخ جیسے ہم نے عرض کیا مجبور ہیں تمام تر تعصب کے باوجود کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی شان میں قصیدے لکھیں. کئی سال یہ جنگیں چلتی ہیں لیکن اللہ کے فضل سے نہ یہ صلیبی بیت المقدس شریف کے قریب پہنچ سکتے ہیں نہ رچرڈ دی لائن ہارٹ اپنی تمام صلیبی فوجوں کے ساتھ سلطان کو کسی ایک محاذ پر شکست دیتا ہے. 1192 میں تنگ آ کر ایک پیس ڈیل سائن کر لی جاتی ہے جس کے مطابق صلیبی فوجیں واپس لوٹ جائیں گی اور سلطان صلاح الدین ایوبی کو موقع ملتا ہے کہ طویل عرصے کے بعد دمشق جا کے آرام کر سکیں. رچرڈ دی لائن ہارٹ واپسی کا سفر شروع کرتا ہے لیکن اس کی بدنصیبی یہاں ختم نہیں ہوتی. اس کا بحری جہاز غرق ہو جاتا ہے اور یہ بڑی مشکل سے جان بچا کر آسٹریا جا نکلتا ہے. آسٹریا کا بادشاہ اس کا مخالف ہوتا ہے اور اس کو قید کر لیتا ہے. 2 سال تک رچرڈ دی لائن ہارٹ صلیبی مہم سے واپس جانے کے بعد آسٹریا کی جیل میں بند رہتا ہے حتیٰ کہ پورا انگلینڈ ٹیکس جمع کرتا ہے فدیہ جمع کرتا ہے اور اس کے بعد اس کو رینسم کیا جاتا ہے. اس سے پہلے بھی غیر معمولی بات ہم آپ کو بتائیں. جب صلیبی جنگ کا آغاز کیا جاتا ہے تیسری صلیبی جنگ کے وقت پورے یورپ میں ایک ٹیکس لگا دیا جاتا ہے جس کو آج بھی صلاح الدین ٹیکس کہا جاتا ہے. سلطان صلاح الدین ایوبی کے نام پر یورپین قوم اور ممالک ٹیکس جمع کرتے رہے کہ فوجیں اکٹھی کی جائیں اس صلاح الدین شیر سے لڑنے کے لیے. جو دہشت صلاح الدین ایوبی نے صلیبی دنیا پر طاری کی ہوئی تھی نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد کسی مسلمان حکمران اور سلطان نے وہ مقام نہیں حاصل کیا. سلطان صلاح الدین ایوبی تیسری صلیبی جنگ کو ختم کرنے کے بعد جب صلیبی نامراد ناکرام لوٹ جاتے ہیں تو 1193 میں دمشق میں آپ کا انتقال ہو جاتا ہے. آپ کے انتقال کے وقت آپ کے پاس صرف چند درہم نکلتے ہیں اور کفن کے پیسے بھی نہیں ہوتے. آپ کے دوست چندہ کر کے پیسے جمع کرتے ہیں اور سلطان صلاح الدین ایوبی فاتح بیت المقدس سلطان مصر و شام کے لیے کفن کا انتظام کیا جاتا ہے. سلطان کا گھوڑا اور جھنڈا بغداد روانہ کیا جاتا ہے اور پوری امت مسلمہ میں صف ماتم بج جاتی ہے. کہنے والوں نے تو یہ تک کہہ دیا کہ خلفائے راشدین کے بعد اس سے زیادہ کڑا وقت امت مسلمہ پر کبھی نہیں آیا جب سلطان اس دنیا سے رخصت ہوئے. اس صلیبی جنگ کے بعد صلیبیوں نے 5 اور صلیبی جنگیں آنے والی دہائیوں میں روانہ کی لیکن تمام کی تمام اس بری طرح شکست سے دوچار ہوئی کہ ان کا ذکر بھی ضروری نہیں ہے. 4 صلیبی جنگ میں تو حال یہ ہوا کہ صلیبی قسطنطنیہ ہی میں الجھ گئے اور مسلمانوں کے علاقے فتح کرنے کے بجائے قسطنطنیہ کو فتح کر لیا. اس کے بعد بچوں کی بھی ایک صلیبی فوج نکلی جنہوں نے یہ خیال کیا کہ چونکہ ان کے بڑے ناکام ہو رہے ہیں بدکرداری اور بری اخلاق کی وجہ سے تو معصوموں کی فوج جائے گی جو بیت المقدس کو فتح کرے گی. ان میں سے کوئی بچہ یورپ سے بھی پار نہیں کر سکا اور تمام کے تمام وہی تباہ کر دیے گئے. ان تمام صورتحال کے بعد تقریباً کئی 100 سال تک الحمدللہ بیت المقدس شریف مسلمانوں کے پاس رہا. 1917 میں ایک آزمائش کی گھڑی آئی کہ جب بیت المقدس شریف خلافت عثمانیہ کے زوال کے بعد انگریزوں کے پاس گیا اور اس موقع پر فرانسیسی فوج کے جنرل دمشق جا کے سلطان صلاح الدین ایوبی کی قبر پر کھڑے ہو کے اعلان کرتے ہیں کہ صلاح الدین ہم آ گئے ہمیں روک کے دکھاؤ. جو ذلت ان کو سلطان کے ہاتھوں اٹھانی پڑی تھی اس کی ہیوملیشن اور شرم یہ ابھی تک اپنے دلوں میں محسوس کرتے ہیں. آج بیت المقدس شریف یہودیوں کے پاس ہے اور اپنے ایک اور صلاح الدین ایوبی کا منتظر. آپ سے درخواست ہے کہ اس سلطان کے لیے رحمت اور برکتوں کی دعا کیجئے اور اللہ سے دعا کیجئے کہ امت مسلمہ کی عزت اور آبرو کی حفاظت کے لیے سلطان صلاح الدین ایوبی ثانی کو دوبارہ بھیجے.